बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज बुध 20 अगस्त है। इस वीडियो में एक बहुत ही सरप्राइजिंग डेवलपमेंट मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। गुज़श्ता रोज़ यानी कि 19 अगस्त को मंगल का दिन, जो इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकातों का दिन है, इस दिन लॉयर्स और फैमिली के लोग मुलाकात कर सकते हैं और उनके लिए एक फहरिस्त दी जाती है अडयाला जेल। उनसे मुलाकात होती है सैयद मोहम्मद अली बुखारी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है। हल्का NA 48 इस्लामाबाद से इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और तने तनहा सिर्फ मोहम्मद अली बुखारी साहब को एक्सेस मिलता है अडयाला जेल में इमरान खान तक, और वो हैरान कुन तौर पर एक ऐसा गेम चेंजर फैसला इमरान खान से लेने में कामयाब हो जाते हैं जो इससे पहले वजूद नहीं रखता था। अब ये एक ऐसा फैसला है जिसके आने वाले दिनों में आपको असरात नज़र आएंगे। अब सवाल ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से जो हलचल रुकी हुई थी, वो हलचल कब होगी, कितना जल्दी वो हलचल जो है वो एक्सपेक्टेड है, मुतवक्के है कि वो हो जाएगी। और फिर सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्या हुआ 2 अगस्त से 19 अगस्त के दरमियान, यानी 17 दिनों में इतनी बड़ी और नाकाबिले यकीन तब्दीली कैसे आ सकती है। ये बदलाव बड़ा हैरान कुन है जो इमरान खान के पॉइंट ऑफ व्यू में आया है या लाया गया है। और फिर जब आप इसको जोड़ते हैं, ज़ाहिर है कि इस वक्त सिर्फ अडयाला जेल में ये मुलाकात नहीं हुई, और भी बहुत कुछ हो रहा है सियासी मंजरनामे पर, और उस सियाको सबाक को सामने रखकर जब आप उसको गौर से देखने की कोशिश करते हैं तो आपको ये ज़रूर अंदाज़ा हो जाता है कि कहीं ना कहीं ये मामलात आपस में कनेक्टेड हैं। अब ये जिगसॉ पज़ल है, एक तस्वीरी पहेली है, शायद इसको मुकम्मल तौर पर बूझना इतना आसान ना हो, लेकिन ये ज़रूर समझ आता है कि ये मामला कनेक्टेड है और आपको सियासी मंजरनामे पर बहुत जल्द बड़ी ही दिलचस्प किस्म की हलचल होती हुई नज़र आएगी। अब होता क्या है कि मंगल के दिन इमरान खान से मुलाकात के लिए 6 नाम, जिस तरह SOP के मुताबिक ये तय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब जो कि फोकल पर्सन है, अलॉन्ग विद नईम हैदर पंजोता, वो एक लिस्ट जो है वो अडयाला जेल के हुक्काम के हवाले करेंगे और उस लिस्ट के मुताबिक अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात होनी है अलॉन्ग विद द फैमिली मेम्बर्स। अब फैमिली मेम्बर्स आपको पता है कि उनकी मुलाकात नहीं हो पा रही और इमरान खान से भी एक बड़े गैप के बाद ये मुलाकात मुमकिन हो पाती है। अब नाम दिए जाते हैं, नाम बैरिस्टर गौहर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, फिर नियाजुल्लाह नियाजी साहब का नाम था, ज़हीर अब्बास खोखर का नाम था, फिर उसमें नईम हैदर पंजोता का नाम था और एडवोकेट सैयद मोहम्मद अली बुखारी साहब का नाम था। आखिरी नंबर पर बुखारी साहब का नाम था और बकौल अलीमा खान साहिबा बुखारी साहब जो हैं वो वहाँ पर मौजूद भी नहीं थे। फ़ोन हुआ और फ़ोन के बाद उनको बुलाया गया और फिर उनको एक्सेस दिया गया अडयाला जेल का। वो इमरान खान से जाके उन्होंने मुलाकात की। मुलाकात के बाद उन्होंने आकर बाहर मीडिया से गुफ्तगू की। अच्छा, बहुत सारे लोग हो सकते हैं कि इसको फास्ट प्ले करके देख रहे हों। जाहिर है कि बहुत सारे वीडियोस देखते हैं लोग और वक्त की किल्लत के बाइस वो फास्ट प्ले करते हैं। मैं ऑलरेडी जो है वो ये 3 गुफ्तगू के उनके हिस्से जो हैं वो फास्ट प्ले करने लगा हूँ। सुन लीजिए, एक 37 सेकंड का है जो उन्होंने बाहर आकर बात की, एक 43 सेकंड का और एक फिर 1 मिनट 30 सेकंड का। ये मैं ज़रा फास्ट प्ले कर देता हूँ ताकि आपके सामने कॉन्टेक्स्ट वाजे हो जाए कि बुखारी साहब ने मुलाकात की, बाहर आकर उन्होंने बताया कि अंदर क्या हुआ। ये ज़रा सुनिए। इसके अलावा खान साहब जो हैं वो बिल्कुल डटे हुए हैं। वो अभी उनका वही व्यू है कि इंशाल्लाह हम हक में हैं और हक ही की फतह होगी। जैसे 8 फरवरी को मैंडेट चोरी किया गया, आवाम की मांगों में खयानत किया गया, उसके बाद 26वीं अमेंडमेंट जो की गई, ये सारी चीज़ें जो है ये कानून और स्पेशली दस्तूर के मुनाफी की गई और अक़लियत को अक्सरियत में बदला गया और अक्सरियत को अक़लियत में बदला गया और आपके जितने भी आवाम की वोट थी जो कि एक अमानत थी, कौमी अमानत थी, अल्लाह और उसके रसूल के नज़दीक अमानत थी, उनमें खयानत की गई। माफ़ी वाले मामले पर क्या कहा है? अच्छा, माफ़ी वाले मामले पर क्या कहा है, इसके ऊपर उन्होंने जवाब नहीं दिया। आगे सुने। सारी की सारी बात है। इसके अलावा उन्होंने बड़ा कैटेगरी के लिए ये बात भी कही कि हर तारीख रात जितनी मर्जी लंबी हो जाए उसके बाद तलुए सुबह होती है और इंशाल्लाह इंसाफ का सूरज भी तलू होगा। अपने वर्कर्स को, अपने वोटर्स को, अपनी पार्टी के जितने भी हमारे ओहदेदारान हैं, जितने भी हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, जितने भी हमारे ख्वातीन मर्दो जन, जितने भी हमारे वोटर्स हैं पूरे पाकिस्तान में जो तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं, वोट देते हैं, उन सबको भी उन्होंने कहा कि घबराना नहीं है। इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है वो इंसाफ के तकाजे पूरे होंगे और अल्लाह पाक ने चाहा तो हमें इंसाफ मिलेगा और ये तारीख का जो अंधेरी रात है ये खत्म होगा। फिर इनसे सोहेल वड़ाई साहब का सवाल होता है, फिर ये उसके ऊपर कोई जवाब नहीं देते। फिर ये मजीद गुफ्तगू करते हैं, वो भी सुन लीजिए। इसके अलावा किताब उनके पास कोई नहीं है और वो आइसोलेशन में है, दुनिया से बिल्कुल उनको काट के रखा गया हुआ है। टीवी नहीं है, डॉक्टर फैसिलिटीज, मेडिकल, किसी बंदे से उनकी कोई रसाई, किसी बंदे से कोई उनकी बात नहीं हुई। ये उन्होंने बड़ा कैटेगरिकली बताया जी। इसके अलावा उन्होंने
उनको बताया कि खान साहब से जो हमारे लीगल केसेस चल रहे हैं कि आज उनकी जो पिटीशन थी, जो उनकी हाई कोर्ट, पंजाब हाई कोर्ट ने जो उनकी डिस्मिस की थी, वो पिटीशन लगी थी सुप्रीम कोर्ट में, जो कि सुबह के लिए फिक्स है, इसमें सुबह आर्गूमेंट्स होने हैं, उसमें हम अपीयर हुए, उसके बाद उनकी डिटेल्स भी लीगली बताई। फिर खान साहब ने जो हमारे वर्कर्स हैं, जो वर्कर्स हमारे कैद हुए अभी, जिन पे अभी झूठे और मजीद FIR 5 अगस्त की और 13-14 अगस्त की दी गई हैं, उनके बारे में दरियाफ्त किया, उनकी सारी सिचुएशन पूछी, वो बताई उनको, और ये बताया कि हमारे लीडरशिप बाहर खड़ी है, उनको भी नहीं अंदर आने दिया गया, बहनों को भी नहीं अंदर आने दिया गया, वकला को भी नहीं अंदर आने दिया गया, जो कि हाई कोर्ट के ऑर्डर की, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की, रूल्स, जेल प्रिजन रूल्स जो हैं उनकी, नेल्सन मंडेला रूल्स जो हैं यूनाइटेड नेशन के, उनकी सबकी खिलाफ वर्जी है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी है। खान साहब को इसके अलावा उनकी रोजा मुहतरमा से जो है मुलाकात 2 वीक्स हो गई, नहीं हुई उनकी भी मुलाकात, जो कि उनकी वीक में 2 दफ़ा होनी थी। बच्चों से उनकी जो गुफ्तगू है वो भी नहीं हुई। तो ये सारी चीज़ें उनकी जो अंदर जेल के जो उनको ट्रीटमेंट दी जा रही है, या जेल में जो उनके साथ सलूक, नारवा सलूक रखा जा रहा है, ये उसकी हद तक सारी की सारी बातें हैं। इसके जी, तो एडवोकेट मोहम्मद अली बुखारी साहब जो हैं वो बताते हैं कि इमरान खान साहब के इन हालात में फिर उनसे सवाल होता है कि ज़िमनी इंतखाबात के ऊपर इमरान खान ने क्या फ़ैसला किया है। तो उन्होंने कहा कि मुझे उन्होंने बता दिया और वो मैं कन्वे करूँगा सलमान अकरम राजा साहब को, और सलमान अकरम राजा साहब जो है वो उसके बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या तफसील से बताएंगे, वो बताएंगे इस हवाले से। अच्छा, कुछ चीज़ें जो खबरें साथ में सामने आ गई, एक तो महमूद खान अचकज़ई जो हैं उनको कौमी असम्बली में लीडर ऑफ द अपोजिशन नामज़द करने का इमरान खान ने कहा। फिर साथ में पंजाब में लीडर ऑफ द अपोजिशन की नामज़दगी के लिए 5 नाम उन्होंने कहा कि पार्टी मुझे भिजवा दे, उनमें से मैं फ़ैसला कर लूँगा कि किसको लीडर ऑफ द अपोजिशन बनाना है। अब हैरानकुन तौर पर यह बात जहन में रखिए कि एडवोकेट मोहम्मद अली बुखारी साहब जो हैं उन्होंने बड़ी तफसील से एक बात बताई, और इमरान खान के ट्वीट में भी ये बात मेंशन हुई कि दुनिया से कट ऑफ किया हुआ है। अब यानी इमरान खान साहब तक टेलीविज़न की एक्सेस नहीं है, यानी कि वो उनके सामने न्यूज़ चैनल्स मौजूद नहीं है, उनका अखबार तक रसाई नहीं है, किताब तक रसाई नहीं है, डॉक्टर तक रसाई नहीं है, बच्चों के साथ बात नहीं हुई, और उनकी अहलिया बुशरा बेगम, बुशरा बीबी जो हैं, जो उनके साथ ज़ाहिर है कि सियासी मामलात पर मशावरत भी देती हैं और अपनी राय भी देती हैं, और इमरान खान उनकी राय को बहुत वेटेज भी देते हैं, उन तक भी एक्सेस नहीं है, उनसे भी मुलाकात नहीं हुई। तो अब हैरानकुन बात है कि आखिर ऐसा कौन सा जादुई नुस्खा था, ऐसा कौन सा जो है वो पोषण था, अमृत था, जो बुखारी साहब लेकर गए। बकौल उनके माफ़ी वाले मामले पर कोई बात नहीं हुई, कोई बात नहीं हुई सोहेल वड़ाइच के कॉलम्स के हवाले से, और जो बयान था वो उन्होंने सामने रख दिया। चलें, ये बात भी कोई समझ जाए बंदा, यानी कि उसको डाइजेस्ट कर ले। लेकिन हैरानकुन तौर पर इमरान खान साहब एक बात जो बहुत ही कैटेगोरिकली कह चुके हैं, उसमें जो तब्दीली है वो बड़ी हैरानकुन है। जहन में रखिए 22 जुलाई को सरगोदा की इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत से फैसला आया, और उसमें मलिक अहमद खान बचर जो हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन पंजाब असम्बली PP 87 मियाँ वाली से, उनको सज़ा हो गई। फिर NA 66 से अहमद चट्ठा साहब, उनको सज़ा हो गई 10 साल की, और फिर दीगर लोग जो हैं उनको सज़ाएँ हुई, सेनेटर एजाज चौधरी साहब को सज़ा हुई। और इन सज़ाओं के नतीजे में 28 जुलाई को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन जारी किया कि ये डिस्क्वालीफाई होंगे आइन के आर्टिकल 63(1)H के तहत, और उसके 24 घंटे के अंदर अंदर 29 जुलाई को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि इन हलकों में, यानी कि जो खाली हुए हैं इन सज़ाओं के बाद डिस्क्वालिफिकेशन के नतीजे में और इनके डी नोटिफाई होने के नतीजे में, वहाँ पर 18 सितंबर को ज़िमनी इंतखाबात होंगे, उसका शेड्यूल जारी कर दिया जाता है। फिर 31 जुलाई को फैसला आता है फैसलाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत से, जहां पर लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असम्बली में, सेनेट में शिबली फराज हैं, उमर अयूब हैं, फिर ज़रताज गुल वज़ीर हैं, साहबजादा हामिद रज़ा हैं, बाकी लोग हैं, उनके MNAs हैं, MPAs को दर्जन भर के करीब, उनको सज़ाएं सुना दी जाती हैं। किसी को 10 साल, किसी को 5 साल भी गालिबन कुछ लोगों को सुनाई गई। वो सज़ाएं सुनाई जाती हैं, और फिर 5 अगस्त को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनको डी नोटिफाई कर देता है, डिस्क्वालीफाई डिक्लेयर कर देता है आइन के आर्टिकल 63(1)H के तहत। इस दौरान 2 अगस्त को इमरान खान से मुलाकात होती है अडियाला जेल में। इन सजाओं के बाद पहली मुलाकात थी। इमरान खान को ब्रीफ किया जाता है, उनको बताया जाता है कि ये हो गया, इतने लोगों को सजा देकर नाअहल कर दिया गया है, और वहां पर ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है। इमरान खान अपने ट्विटर हैंडल से बड़े ही दो टोक और वाज़ेह अंदाज में इसके ऊपर एक मौक़िफ़ लेते हैं। वो मौक़िफ़ मैं ज़रा पहले आपके सामने रख दूं, फिर आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितना गेम चेंजर किस्म का जो है वो फैसला इमरान खान से लिया गया, और अब इसके नतीजे में क्या कुछ हो सकता है, और ये किस किस चीज़ से पॉसिबली जो है वो कनेक्टेड हो सकता है। इमरान खान के ट्विटर हैंडल के ऊपर 2 अगस्त की मुलाकात के फ़ौरन बाद जो ट्वीट किया जाता है, उस ट्वीट में मैं उस स्पेसिफिक पोर्शन पर आ जाता हूँ जिसमें
عمران خان کہتے ہیں کہ راولپنڈی، لاہور، سرگودا اور فیصل آباد کی عدالتوں کے ذریعے ہماری پارٹی کے سینئر رہنماؤں، ممبران اسمبلی اور کارکنان کو جھوٹے کیسز میں سزائیں دلوا کر ہماری تحریک کا راستہ روکنے کی ایک اور ناکام کوشش کی گئی ہے۔ حق پرستی کی پاداش میں سزاؤں کی حقدار ٹھہرنے والی پارٹی لیڈرشپ اور کارکنان کو خصوصی خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ سکندر سلطان راجہ نے ہائی کورٹ کی اپیلوں کا انتظار کیے بغیر ہمارے ممبران اسمبلی کو نااہل قرار دیا۔ تاریخ جب لکھی جائے گی سکندر سلطان راجہ کا نام سیاہ ترین حروف میں درج ہوگا۔ اس شخص نے 1.5 سال میں 17 سیٹوں والی جماعت کو 2/3 اکثریت دلوانے میں سب سے اہم کردار ادا کیا۔ ملک کا نظام ان کے ہاتھ میں دے دیا گیا جنہوں نے عوام کا ووٹ اور پیسہ دونوں چرایا۔ جو لوگ آئین اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوئے ان کو جیلوں میں ڈال دیا گیا تاکہ اس ملک میں کوئی جمہوریت کا نام لیوا نہ رہے۔ اور پھر عمران خان نے اپنا اس کے اوپر فیصلہ سنایا کہ ہمارے جو ممبران اسمبلی ناجائز طریقے سے نااہل کیے گئے ہیں ان کی جگہ ضمنی انتخابات میں کسی کو کھڑا نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ان لوگوں نے کئی طرح کی مشکلات جھیل کر انتخاب لڑا تھا اور مسلسل تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے رہے، لہٰذا ضمنی انتخابات میں تحریک انصاف حصہ نہیں لے گی۔ بڑے ہی ان ایمبیگوس ٹرمز میں عمران خان نے اپنا فیصلہ اس حوالے سے سنا دیا، اور جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کے انسائیڈرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کا نیکسٹ سٹیپ جو ہے، جو بات چیت چل رہی ہے اور جو عمران خان کے تیور ہیں، نیکسٹ سٹیپ یہ ہے کہ اس سب کے نتیجے میں عمران خان اپنے جو ممبران اسمبلی ہیں ان کو کمیٹیوں کی جو ان کے پاس چیئرمین شپ ہے اس سے مستعفی ہونے اور کمیٹیوں سے علیحدہ ہونے کا، اور پھر حالات مزید بگڑتے ہیں تو قومی اسمبلی سے استعفوں کا آپشن جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر اگلی ملاقات ہوتی ہے عمران خان سے 5 اگست کے فوراً بعد، اور وہ ٹویٹ کرتے ہیں 6 اگست کو ملاقات ہوتی ہے، 6 اگست کو ٹویٹ کرتے ہیں، اور اس میں وہ دوبارہ اس کو ری ایمفسائز کرتے ہیں اپنے اس فیصلے کو۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ پھر واضح کر رہا ہوں کہ جن ممبران اسمبلی کو ناحق نااہل کیا گیا ہے ان کی نشستوں پر کوئی انتخاب نہیں لڑے گا۔ ان لوگوں نے تمام مشکلات کے باوجود تحریک انصاف پر یقین کیا اور پارٹی کا ساتھ نہیں چھوڑا، لہٰذا یہ سیٹیں انہی کا حق ہیں۔ ضمنی الیکشن میں حصہ لینے کا مطلب ہوگا کہ ہم ان کے ناجائز عمل کو جائز قرار دے رہے ہیں۔ ضمنی الیکشن میں حصہ لینا ہمارے لوگوں کی کمر میں چھرا گھونپنے کے مترادف ہوگا، یعنی پیٹھ میں چھرا گھونپنا جس کو عمران خان صاحب قرار دے رہے تھے۔ اب یہ جب واضح ہو جاتا ہے کہ عمران خان اور ان کی جماعت الیکشنز میں نہیں جا رہی ہے، اب اس کے اوپر بہت ساری تھیوریز ہو سکتی ہیں، بہت زیادہ بحث ہو سکتی ہے کہ یہ فیصلہ پولیٹیکلی ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان ضمنی انتخابات میں الیکشن لینے کا فیصلہ کر لیتے تو پھر شاہ محمود قریشی نے الیکشن لڑنا تھا، پھر وہ آتے لامحالہ انہوں نے اپوزیشن لیڈر بننا تھا۔ پھر اس میں بہت سارے لوگ اس کی دیگر جو ہے وہ تعویلیں بھی کر رہے ہیں کہ جو مری میں ملاقات ہوئی تھی میاں صاحب اور ان کی جماعت نے کچھ ایسی چیزیں کی ہیں، کچھ معاملات میں اوور سٹیپ کیا ہے، کچھ اس کی تفصیلات ہم گزشتہ ویڈیوز میں رکھ بھی چکے ہیں سامنے۔ کچھ فیصل واوڈا نے اشاروں کے نایوں میں بھی کہہ دیا ہے کہ ایک میچ ہو رہا تھا اور پنجاب کے امپائر نے آؤٹ قرار دے دیا اور پھر تھرڈ امپائر کے پاس گیا فیصلہ تو تھرڈ امپائر نے کہا کہ ناٹ آؤٹ۔ اب یہ سارا معاملہ اور اس کے بیچوں بیچ وہ سکندر سلطان راجہ صاحب اور وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جس نے 24 گھنٹوں کے اندر اندر ڈسکوالیفیکیشن کے بعد 28 جولائی کو ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ ممبران کی جو سرگودا والے فیصلے میں جن کو سزائیں ہوئی تھیں اس کے 24 گھنٹے کے اندر 29 جولائی کو جنہوں نے الیکشن ضمنی انتخابات کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا تھا، 5 اگست کو ان اراکین کو جو فیصل آباد کی عدالت سے جو فیصلہ آیا اس میں جن کو سزائیں دی گئیں ان کے ضمنی انتخابات کا شیڈیول جاری نہیں کیا گیا۔ اب یہ حیران کن ہے، یہ بیونڈ کمپریہنشن ہے، یہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ پھر اس تمام وقت کے دوران بقول عمران خان صاحب، بقول محمد علی بخاری صاحب، عمران خان کا نہ تو اخبار تک رسائی ہے، نہ ٹیلی ویژن تک ہے، نہ نیوز چینلز تک ہے، نہ کتاب تک ہے، نہ ڈاکٹر تک ہے، نہ اپنی اہلیہ تک ہے، آئسولیشن میں ہے۔ لوگوں کو ان کے سلام کا جواب دینے کی اجازت نہیں ہے، ان سے بات چیت کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ کمپلیٹ آئسولیشن میں عمران خان صاحب نے کس تھاٹ پروسیس کے تحت یا باہر ہونے والے کس مباحثے سے امپریس ہو کر عمران خان صاحب اپنا ڈیسیجن چینج کر لیتے ہیں؟ ان کو آخر ایسا کیا بریف کیا جاتا ہے؟ ظاہر ہے کہ سکندر سلطان راجہ صاحب نے اپنے طور پر بریف کیا ہوگا سید محمد علی بخاری صاحب کو، لیکن اتنے قلیل وقت میں، اتنے کم وقت میں عمران خان صاحب کو یہ حیران کن ہے کہ ان کو یہ کنونس کر لیا جاتا ہے کہ الیکشن لڑنا ہی ہمارے مفاد میں۔ اب یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ
پولیٹیکل پارٹی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے، سیاسی کمیٹی، وہ ڈیسائیڈ کرے کہ ہم نے الیکشن لڑنے ہیں یا نہیں لڑنے۔ اگر تو الیکشن نہ لڑنے کا فیصلہ ہی رہنا ہوتا تو عمران خان صاحب یہ کہنے کی ان کو ضرورت نہیں تھی۔ جب آپ نے اس کو اٹھا کر بھیج دیا، اب ظاہر ہے کہ ایک اس میں سائیڈ آف دا سٹوری یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ اس میں تو اگر ہم لڑنے کا یہ کہتے ہیں، یہ فیصلہ لیتے ہیں کہ ہم نے نہیں لڑنا، تو پھر تو خیبر پختونخوا کے بھی بہت سارے ایم این ایز ہیں، انہوں نے بھی نااہل ہونا ہے، اور قومی اسمبلی میں پھر ہماری اسٹرینتھ بالکل ہی سکویز ہو جائے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ فیوچر میں کسی وقت اپوزیشن میں آ سکتی ہے، ایک نیا ڈرامہ جو ہے وہ لگ سکتا ہے۔ لیکن یہ بیونڈ کمپریہنشن ہے کہ عمران خان جو اپنی سیاسی زندگی کی سب سے اہم فائٹ کے، سب سے اہم لڑائی کے سب سے اہم ترین موڑ پر ہیں، وہ اچانک سے اپنا ذہن اتنا تبدیل کر لیتے ہیں۔ اب ذرا اس کو براڈر کانٹیکسٹ میں رکھ کر دیکھیں کہ جو اس وقت ہمارے سامنے سیاق و سباق سیاسی منظرنامے کا موجود ہے کہ حکومت کے کرپشن سکینڈلز آتے ہیں اور آنا شروع ہوتے ہیں۔ یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ 2000 ارب کی کرپشن ہے، فائلیں بن رہی ہیں، اور اس کو جوڑا جاتا ہے کہ ایک 27ویں آئینی ترمیم آنی ہے۔ پھر فیصل وافدہ صاحب جو ہیں وہ آپ کو منظر عام پر نظر آتے ہیں، اور وہ آ کر کہنے لگتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف کی 4 ٹانگیں نہیں ہیں کہ ان کے ساتھ قانون کو ڈیفرنٹلی بیہیو کرے گا، جو تسلسل کی راہ میں آیا اس کو رگڑ دیا جائے گا۔ ترقی کے تسلسل، پاکستان کے ترقی کے تسلسل کی راہ میں آنے والی جو ہے نا وہ آنکھیں، ان آنکھوں کو پھوڑ دیا جائے گا۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا۔ اور کیا آصف علی زرداری، کیا میاں محمد نواز شریف، ان کو بھی ڈیفرنٹلی ڈیل نہیں کیا جائے گا۔ ماضی میں جو گناہ کرتے رہے، بدنام کرتے رہے، یہ ساری انہوں نے گفتگو کی۔ اس کو بھی جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے۔ پھر سینئر جرنلسٹ ہیں نصرت جاوید صاحب، انہوں نے گزشتہ روز اپنے پروگرام میں خبر دی کہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کے لیے کچھ عجلت بھی ہے، اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا، انہوں نے یہ خبر دی، انہوں نے یہ کہا کہ جو ترمیم کروانے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ستمبر کے مہینے میں، یعنی اگلے مہینے یہ ترمیم ہو جائے۔ اور ایک وزیر ہیں جن کا نام نہیں لیا، انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار کے علاوہ ایک اور وزیر ہیں کہ جنہوں نے یہ 27ویں آئینی ترمیم کروانے والوں کو کہا ہے کہ نومبر کا انتظار کر لیں، کیونکہ نومبر میں بار کونسلز کے انتخابات ہونے ہیں اور اس میں ہمارے اوپر بیکلیش آ سکتا ہے، لہٰذا اس کو نومبر تک جو ہے وہ آئینی ترمیم کو پوسٹ پون کر دیا جائے۔ اور اسحاق ڈار صاحب ایک سٹیٹمنٹ بھی دے دیتے ہیں کہ ابھی تو 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ ہضم نہیں ہوئی، تو 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ ابھی تو اس کی گنجائش نہیں ہے یا اس کی ابھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بڑا حیران کن تھا یہ سٹیٹمنٹ بھی کہ گورنمنٹ ایک پوسچرنگ لے رہی ہے جس میں گورنمنٹ کی سائڈ سے، پیپلز پارٹی کی سائڈ سے کچھ اس قسم کی باتیں آ رہی ہیں کہ وہ شاید آئینی ترمیم میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کی حمایت میں کھڑے نہیں ہوں گے، چاہے وہ NFC ایوارڈ کا معاملہ ہو، چاہے وہ پانی کے معاملات ہوں، ڈیمز کی تعمیر کے معاملات ہوں، چاہے وہ معدنیات کے معاملات ہوں، چاہے وہ کچھ سروس سٹرکچرز کے حوالے سے یا پھر آئینی عدالت کے حوالے سے معاملات ہوں، ان کے ساتھ شاید اس طریقے سے نہ کھڑے ہو پائیں یا ان میں سے کچھ چیزوں کے ساتھ نہ کھڑے ہو پائیں۔ پھر چھوٹے انتظامی یونٹس، ریاستیں یا صوبوں کی جو تقسیم ہے یا دیگر صوبوں کا قیام ہے، اس کے لیے ان کا کنسنٹ نہ ہو پائے۔ بٹ وٹ ایور دا کیس میں بھی ان کی طرف سے ایک ریلکٹنس اور ریزسٹنس والی چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، اور پھر یہ سارا کچھ کہا جاتا ہے۔ اور نصرت جاوید صاحب نے کہا کہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی ان کو تو یہ کہا گیا ہے کہ آپ تو نومبر والا الیکشن تو ویسے بھی بار کونسلز کا ہار رہے ہیں، اب آپ ترمیم لائیں یا نہ لائیں، تو لہٰذا ستمبر کے مہینے میں لانے کی کوشش جو ہے انہوں نے کہا نصرت جاوید صاحب نے کی جا رہی ہے۔ اب یہ لگتا ہی ہے کہ یہ سارے معاملات کہیں نہ کہیں کنیکٹڈ ہیں۔ اب اگر عمران خان صاحب اور ان کی جماعت الیکشن لڑتی ہے تو انتخابی ماحول بھی بنے گا، اور جب ماحول بنتا ہے تو نعرے بھی لگتے ہیں، پریس کانفرنسز بھی ہوتی ہیں، کوئی چھوٹے موٹے جلسے بھی ہو جاتے ہیں، اور پھر ان کے نتائج جو ہے وہ بہت کسی کے لیے پریشان کن بھی ہو سکتے ہیں۔ ابھی تک تو یہی تھا، مسلم لیگ نون بھی حیران و پریشان ہے کہ تحریک انصاف کے جو MNAs ہیں انہوں نے اپنی نشستیں کھونی تھیں، ان کے خلاف فیصلے آنے تھے، ضمنی انتخابات ہونے تھے، ہمیں فارم 47 مل جانا تھا، ہمارے پاس پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر سادہ اکثریت اسمبلی چلانے کی مطلوبہ تعداد جو ہے وہ پوری ہو جاتی۔ لیکن اب عمران خان صاحب کا یہ فیصلہ تبدیل کرنا کہ وہ آ رہے ہیں، بظاہر ہے کہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے یہ خبریں، یہ چیم گوئیاں بھی ہیں، صدیق جان صاحب نے بھی یہ خبر دی ہے کہ تحریک انصاف کو کہیں سے یہ پیغام یا یہ کیا گیا کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ ہار جائیں گے،
آپ کے پورے چانسز موجود ہیں جیتنے کے. اب تحریک انصاف میدان میں ہوگی تو ایک ماحول بنا ہوا ہوگا, بٹ سم ہاؤ یہ تمام معاملہ جو ہے یہ حادثاتی نہیں ہے کہ اچانک سے یہ ساری چیزیں ایک ساتھ ہو گئیں, اور عمران خان صاحب جو بہت ہی سخت گیر موقف لے چکے تھے اس بات پر, ایک ایسی بات جس میں انہوں نے کہا کہ یہ ہماری ان لوگوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے مترادف ہوگا جو ہمارے ساتھ کھڑے رہے, لہٰذا ہم ان حلقوں سے ضمنی انتخابات نہیں لڑیں گے. وہیں سے ان کو ضمنی انتخابات لڑنے پر اتنے کم وقت میں قائل کر لیا گیا. اب ظاہر ہے کہ درمیان میں اور بھی کچھ چیزیں ہوئی ہیں, اور یہ ظاہر ہے کہ خبریں بہت زیادہ وقت جو ہے وہ پیچھے نہیں رہتی, تو کچھ نہ کچھ مزید چیزیں اس کے اوپر سامنے آ جائیں گی. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو 5 اگست کو ان لوگوں کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے بعد 19 اگست کی اس ملاقات تک خاموش رہا, اور آج پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاسی کمیٹی ہے, جو پولیٹیکل کمیٹی ہے, وہ ملاقات کر لے گی, اور قرین از قیاس یہی ہے, قوی امکان یہی ہے کہ وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم ضمنی انتخابات لڑنے کا فیصلہ کر رہے ہیں, اور پھر انتخابی ماحول بنے گا, اور اس انتخابی ماحول میں دباؤ بھی ہوتا ہے, حکومت پہ بھی دباؤ ہوتا ہے. ایک جو حلقہ ہے اس کے ہارنے کا امپیکٹ ضمنی انتخابات میں کسی بھی انکمبنٹ گورنمنٹ کے لیے ظاہر ہے کہ ایک بڑا سیٹ بیک ہوتا ہے, اور وہ سیٹ بیک جو ہے اس کی پاسبلٹی اب کریٹ ہو گئی ہے کہ جب تحریک انصاف ممکنہ طور پر میدان میں ہوگی, اینڈ آئی ایم شیور کہ جب جو سلمان اکرم راجہ ہے وہ اور ان کی جو سیاسی کمیٹی ہے اب اس کے اوپر اب یہ فیصلہ کر دیتی ہے ضمنی انتخابات کا, تو آئی تھنک اٹ از ہائیلی لائکلی کہ پھر بہت ہی جلد الیکشن کمیشن آف پاکستان سے جو ضمنی انتخابات ہیں اس کی تاریخ کا, اس کے شیڈیول کا اعلان کر دیا جائے گا. 18 ستمبر کا انتخابی مارکہ اپنے طور پر موجود ہوگا, اور ایک میلہ لگا ہوا ہوگا, اور پاکستان کی پولیٹکس سے پھر مزید گرما گرم خبریں آ رہی ہوں گی. تو دیز آر دا ڈیٹیلز. اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.